بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العلي العظيم. سامعین گرامی اور مسلمانان حسینی، آج کی یہ مجلس تاریخ رزم و بزم کی ایک منفرد مجلس ہوتی ہے، میں نہیں چاہتا کہ ابتدائے مجلس میں آپ حضرات بے اختیار ماتم کریں، میں چاہتا ہوں چند لمحے صبر و ضبط سے کچھ سنیں. تاریخ رزم و بزم کی ایک منفرد مجلس ہوتی ہے جسے کہتے ہیں مجلس شام غریبوں. مجلس آداب و عناصر و عوامل بزم کی مقتضی ہوتی ہے، لیکن مجلس شام غریباں اس کا جو تاریخی پس منظر جانتے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس مجلس کا انعقاد سب سے پہلے کس انداز سے ہوا تھا، کہاں ہوا تھا، ذاکر کون تھا، خطیب کون تھا، سامع کون تھا. اور مقام شکر ہے کہ جو ہمارا براہ راست سامع مجمع ہے، یہ اپنے اس تہذیبی اور ثقافتی اور روحانی ورثے سے آشنا ہے. مقام شکر ہے. دیکھو تو صحیح کیا روحانی جلال و جمال ہے اس مجلس میں، خاک پسر بیٹھے ہیں اور حمد خدا کا ارادہ رکھتے ہیں. جلے ہوئے خیموں کی راکھ پر بیٹھے ہیں اور سجدہ شکر کا عزم رکھتے ہیں. پہلی محرم سے مسلسل آپ حضرات کی خدمت میں سورہ مبارکہ کہف اور شان تلاوت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کی روشنی میں مستقبل اور حسین کے عنوان سے گفتگو جاری ہے.
اور اس گفتگو کا ہدف اور مقصد عام انسانی نفوس کی تربیت ہے. ہدف اور مقصد یہ ہے کہ عام انسان بھی اپنے نور فطرت کو پہچان کر, اسے درک کر کے, اسے کشف کر کے, اسے دریافت کر کے, اسے اس کمال کے درجے تک پہنچائے کہ جہاں عبد و معبود, خالق و مخلوق کا رشتہ اتنا مستحکم ہو جائے کہ دنیا کے طوفان اس رشتے کو توڑنے میں کامیاب نہ ہو سکے. کیسا یہ طوفان آ جائے, کیسے ہی فتنے سر اٹھائیں, مگر عبد و معبود کا رشتہ ٹوٹنے نہ پائے, خالق و مخلوق کا رشتہ ٹوٹنے نہ پائے. گزشتہ دو شبوں کی مجلس میں میں نے مقرر اشارہ کیا اور بس اشارہ کر کے آگے بڑھ گیا. چاہتا تھا مطالب عرض کروں مگر گفتگو کسی اور رخ پر چلی گئی کہ انہی آیات کے متن سے, حاق آیات سے, بطن آیات سے اور اصحاب کہف کے واقعے سے ایک پورا علم ہے جو اہل معرفت نے مدون کیا اور جسے علوم القرآن میں شمار کرنا چاہیے, اور وہ علم علم فتوت. آج اس وقت توجہ سے سنیے گا, چند جملے عرض کروں گا سر, اس لیے کہ اس مجلس کا پیام دلوں میں اور دماغوں میں راسخ ہو جاتا ہے اور دیر تک طبیعتوں کی تربیت کرتا ہے, اس لیے عرض کر رہا ہوں. یہ علم فتوت دراصل انسانی نفوس کی تربیت کا علم ہے, لیکن ایک خاص انداز سے, ایک خاص ہدف سے, ایک خاص مقصد سے. علم فتوت, لفظ فتوت میں نے عرض کیا کہ کلمہ فتح سے نحت کیا گیا, یہ کوائن کیا گیا لفظ فتح سے. فتح سے مراد کون ہے؟ جب بھی دیکھیے تاریخ, تہذیبی تاریخ بطور خاص, اگر آپ اس کا مطالعہ کریں تو کبھی کبھی ہوتا ہے کہ بعض الفاظ بعض کرداروں اور شخصیتوں کے ساتھ وابستہ ہو جاتے ہیں. توجہ رکھیے گا اور کسی غلو کا الزام نہ دیجیے گا, اور مختلف ڈسپلنس میں آپ غور فرمائیں تو اس میں بھی یہ دیکھیں گے. مثلا اسلامی علوم کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں, جو لوگ فقہ جعفری سے تعلق رکھتے ہیں ان کے ہاں مثلا جیسے ہی فقہی مباحث میں, فقہی مطالب میں جب بھی صرف لفظ علامہ استعمال ہوتا ہے, قال العلامہ, تو بس ایک ہی شخصیت ذہن میں آتی ہے, دوسری کوئی شخصیت نہیں آتی, علامہ حلی. جب کہا جاتا ہے قال المحقق تو بس محقق حلی مراد ہوتے ہیں. یعنی اس ڈسپلن میں, علم فقہ کے دائرے میں جب صرف تنہا لفظ علامہ کہا جائے گا تو علامہ حلی مراد ہوں گے, اور جب صرف لفظ محقق کا, یوں تو سبھی محقق ہیں, تحقیق کا سلسلہ جاری ہے, تحقیق کا کارواں جاری ہے, علم کا سفر آگے بڑھ رہا ہے. میں کبھی عرض کر چکا ہوں کہ علم کی حقیقت میں جمود نہیں ہے, علم کی حقیقت میں ارتقاء ہے, اس لیے علم آگے بڑھ رہا ہے, ہر علم آگے بڑھ رہا ہے. لیکن علم فقہ کی تاریخ میں جب بھی علامہ کہا جائے گا تو علامہ حلی مراد ہوں گے, اور جب بھی محقق کہا جائے گا تو محقق حلی مراد ہوں گے. اسی طرح ہر دور میں ایک شیخ الطائفہ ہوتا ہے, ہر دور میں ایک سید الطائفہ ہوتا ہے, مگر جب شیخ الطائفہ کہا جائے گا تو صرف علامہ ابو جعفر طوسی مراد ہوں گے جو بانی حوزہ علمیہ نجف ہیں. جب سید الطائفہ کہا جائے گا تو علامہ سید مہدی بحر العلوم مراد لیے جائیں گے. اسی طرح کچھ الفاظ مخصوص ہو جاتے ہیں کچھ کرداروں اور کچھ شخصیتوں سے,
ہماری تہذیب و ثقافت میں، مسلم تہذیب و ثقافت میں جب بھی لفظ فتح کہا جاتا ہے تو اب کسی اور طرف ذہن نہیں جاتا سوائے علی ابن ابی طالب کے۔ اور وہ مصرع ذہن میں، وہ نغمہ ملکوتی ذہن میں گونجنے لگتا ہے جو دلوں کو برنائی عطا کرتا ہے۔ لا سیف الا ذوالفقار، لا فتح الا علی۔ لیکن یہاں پر ٹھہر کر عرض کروں گا، اور گزشتہ دو مجلسوں میں اشارہ کر چکا ہوں، فتح کا لفظ قرآن مجید میں حضرت ابراہیم کے لیے استعمال ہوا، فتح خود حضور نے اپنی ذات مبارک کو کہا میں فتح ہوں، حضرت امیر المومنین کو کہا علی فتح ہیں۔ لیکن ہمارے معاشرے میں جب فتح کا لفظ آتا ہے تو ذہن جاتا ہے ذات گرامی ہے علی کی طرف، اسی طرح بالکل اسی طرح لفظ مولا ہے، ذات حق مولا حقیقی ہے، وہ ہے مولا، اللہ مولا ہے، رسول اللہ کی ذات گرامی حضور بھی مولا ہے، مگر ہماری تہذیب و ثقافت میں جب ہم لفظ مولا استعمال کرتے ہیں تو اب جیسے مخصوص ہو گیا ہے یہ لفظ علی ابن ابی طالب کے لیے۔ کیوں مخصوص کیا کس نے؟ بعض اسباب ہوتے ہیں، تاریخی، علمی، عقلی، روحانی، ثقافتی اسباب ہوتے ہیں۔ کچھ اس انداز سے علی کی ولایت کا اعلان غدیر میں ہوا تھا کہ اب لفظ مولا ذات علی سے مخصوص ہو کر رہ گیا۔ کچھ اس بس یہ دو مثالیں کافی ہیں آج اس وقت دیر تک گفتگو کرنے کا محل نہیں ہے، فشردہ بہت ہی مختصر بریف میسج آپ تک دینا چاہتا ہوں۔ یہ ضرور ہے لفظ مولا حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سے مخصوص ہے، یہ ضرور ہے کہ لفظ فتح حضرت امیر المومنین سے مخصوص ہے، اور فتح کے مصداق سرکار رسالت مآب بھی ہیں، حضرت ابراہیم بھی ہیں، لیکن جو علم فتوت ہے یہ علم فتوت معصومین نے وضع فرمایا ہے، مدون فرمایا ہے، تعلیم فرمایا ہے عام انسانوں کی تربیت کے لیے۔ بس اس طرف متوجہ کرنا۔ تعریف کیا ہے اس علم کی؟ علم فتوت وہ علم ہے جو نور فطرت بشری کے ظہور کی کیفیت کا علم ہے، نور فطرت، نور فطرت بشری، نور فطرت انسانی، فطرت انسانی نورانی فطرت ہے، فطرت بشری نورانی فطرت ہے، ہر انسان مقرر عرض کر چکا آپ تمام حضرات واقف ہیں، ہر انسان کا باطن اصل روح ہے، روح امر ربی ہے، روح نوری ہے، روح بھی وہ نوری حقیقت ہے کہ جو نور مادی سے تعلق نہیں رکھتی، نور مجرد سے تعلق رکھتی ہے، نور مجرد۔ تو ہر انسان کے اندر ایک نورانیت ہے، علم فتوت اس نورانیت کو اتنا قوی کر دیتا ہے، اتنا قوی کر دیتا ہے، اتنا قوی کر دیتا ہے کہ مادی غبار اس پر بیٹھنے نہ پائے۔ بعض حضرات اگر اس علم پر مزید تحقیق کریں، گفتگو کریں، تو ہو سکتا ہے وہ اس نتیجے تک پہنچیں کہ دراصل یہ تو علم اخلاق کے مترادف ہے، یعنی صفات حسنہ کس طریقے سے انسان کے نفس میں پیدا کیے جائیں، بات صرف اتنی ہی نہیں ہے۔ علم فتوت یہ بتاتا ہے کہ یہ اچھی صفتیں
کس طرح نفس کا ملکہ بن جائیں، یعنی یہ صفت نفس پہ اس طرح راسخ اور قائم ہو جائے کہ کیسا ہی طوفان کیوں نہ آئے مگر یہ صفت نفس سے جدا نہ ہونے پائے. توجہ فرمائیں. اور اسی لیے علم فتوت علم ولایت کا جزو ہے، جس طرح علم ولایت علم نبوت کا جزو ہے. الفتح معصوم بھی ہو سکتا ہے، غیر معصوم بھی. علم فتوت عام انسانوں کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ گناہوں سے بچ کر زندگی بسر کر سکیں، اولو العزم انداز سے زندگی بسر کر سکیں. اس لیے آپ واقعہ کربلا کے تناظر میں یہ نہ سمجھیے گا کہ فتح سے مراد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہے، نہیں، ان کا رتبہ بہت بلند ہے. حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا رتبہ بہت بلند ہے. زہیر قین آ گئے، ایک نظر حسین نے ڈال دی ان پر، ایک چشم کرم امامت ہو گئی تو زہیر فتح بن گئے. واقعہ کربلا میں زہیر فتح ہیں، واقعہ کربلا میں حر فتح ہیں، واقعہ کربلا میں حبیب فتح ہیں، واقعہ کربلا میں مسلم ابن عوسجا فتح ہیں، واقعہ کربلا میں بریر حمدانی فتح ہیں. یہ ہیں فتیان شہادت، اور ان کا بھی کوئی مقابلہ اصحاب کہف سے نہیں ہے. آپ آقا حسین کا مقابلہ اصحاب کہف سے نہ کیجیے گا، آقا حسین کا مقابلہ یا موازنہ اصحاب کہف سے نہ کیجیے گا. حسین امام ہیں، حسین حجت حق ہیں، حسین سید الاحرار ہیں، حسین امام الابرار ہیں، حسین جان سید البشر ہیں. حسین کا مقابلہ، حسین کا موازنہ آپ اصحاب کہف سے نہ کیجیے گا. حسین کے دامن عاطفت میں آ کے جو تربیت پا گیا وہ رشک اصحاب کہف بن گیا. حسین کے سایہ عاطفت میں، دامن لطف و کرم میں جو آ کر پروان چڑھ گیا وہ رش کے اصحاب کہف بن گیا. اس وقت اس سے زیادہ گفتگو کسی خاص علمی مطلب کے تعلق سے نہیں کرنا چاہتا. آپ سب کو اندازہ ہے، مجھے اچھی طرح اندازہ ہے، جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے سب کو اندازہ ہے کہ یہ مجلس شام غریباں ہیں. پروردگار اس فضائے مجلس کا واسطہ، پروردگار نام گرامی حسین کا واسطہ، جو لوگ اس مجلس میں شریک ہو رہے ہیں جس طرح سے بھی، ان میں وہ جوہر فتوت پروان چڑھا دے، نور فطرت ان کا اس طرح آشکارا ہو جائے کہ دنیا میں اجالا ہی اجالا ہو جائے، دنیا کی تاریکیاں دور ہو جائیں، دنیا میں جو بے چینیاں ہیں بے امنیاں ہیں وہ دور ہو جائیں، اور یہ دنیا امن و عافیت کا گہوارہ بن جائے. اس طرح امن و عافیت کا گہوارہ بن جائے کہ پھر کوئی پیاسا دنیا میں تڑپ تڑپ کے جان نہ دے. اے پروردگار، مٹی کو پلا چکا ہے خون شبیر، اب تو مٹی سے آدمی پیدا کر. اے پروردگار، ان مجالس کا واسطہ، ذکر سرکار سید الشہداء کا واسطہ، اب کسی کا خیمہ جلایا نہ جائے. آپ عصر عاشور کی مجلس سماعت فرما چکے ہیں، یہ شام غریباں ہیں. کربلا کی سن 61 ہجری کی شام غریباں،
جہاں آقا حسین کا سر جب نو کے نیزہ پہ بلند ہوا اور زمین کربلا پہ آندھیاں سیاہ آندھیاں چلنے لگیں, سرکار امام زین العابدین غشی کے عالم میں ضرور تھے مگر بس اس وقت بیدار ہو گئے, اور پھر جو بیدار ہوئے تو پھر امام زین العابدین کو پھر تاریخ نہیں بتاتی کہ کبھی غشی آئی ہو. بیماری تھی, کمزوری تھی, مگر بے ہوشی نہیں تھی. کیا کیا قیامتیں گزر گئیں مگر آقا بے ہوش نہیں ہوئے. آپ سوچیں, ایک نوجوان بیمار, باپ کا صدمہ اٹھائے ہوئے, چچا کا صدمہ اٹھائے ہوئے, بھائی کا صدمہ اٹھائے ہوئے, عزیزوں کا صدمہ اٹھائے ہوئے, بیمار لاغر, اور اس کے گرد بیویوں کا ہجوم ہے اور خیموں سے شعلے اٹھ رہے ہیں, شعلے بھڑک رہے ہیں, اور بیویاں پوچھ کیا رہی ہیں, بیٹا سید سجاد تم بتاؤ دشمنوں نے خیموں میں آگ لگا دی ہے, کیا ہم جل کے مر جائیں یا بے ردا خیموں سے باہر نکل جائیں. لیکن آقا امام زین العابدین کو غشی نہیں آ رہی ہے, بے ہوشی تاری نہیں ہو رہی ہے. پورے صبر کے ساتھ, پوری استقامت کے ساتھ مسئلہ بیان کرتے ہیں, پھوپھی اماں جان بچانا واجب ہے, جلتے ہوئے خیموں سے باہر نکل جائیں, سب کو لے کر باہر نکل جائیں. مورخین نے یہ منظر لکھا ہے اور آپ سن سن کے سر و سینہ پیٹتے ہیں. بی بی زینب نے سب کو جلتے ہوئے خیموں سے نکالا, بے ردا بی بیاں, سوگوار بی بیاں, یتیم, کربلا کے سہمے ہوئے یتیم, یتیم بچے, یتیم بچیاں جو ابھی پیاسے ہیں, جو ابھی بھوکے ہیں, خیموں سے لے کر زینب انہیں نکلی, سب کو لے کر زینب باہر آ گئی, مگر خود سید سجاد ابھی خیمے میں ہیں, وہ ابھی خیمے میں ہیں. یہ روایت دشمن نے نقل کی ہے کہ میں نے دیکھا سب آ گئے مگر زینب کو قرار نہیں تھا, زینب کو قرار نہیں تھا. زینب بار بار جلتے ہوئے خیموں کی طرف بڑھتی تھی اور ٹھہر جاتی تھی, شعلے بھڑک رہے تھے, شعلے بھڑک رہے تھے. ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ زینب جلتے ہوئے شعلوں میں, بھڑکتے ہوئے شعلوں میں, جلتے ہوئے خیموں میں داخل ہو گئی, اور مجھے یہ فکر تھی کہ آخر کون سی ایسی قیمتی شے ہے جس کے بچانے کے لیے زینب اپنے کو گویا ہلاکت میں ڈال رہی ہے. پھر میں نے دیکھا زینب نکلی اور پیٹھ پر, اپنی پیٹھ پر اس جوان کو لے کر نکلی, جو بیمار جوان بستر پر پڑا ہوا تھا اور جس کے نیچے سے بستر بھی کھینچ لیا گیا تھا. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. اگر آپ کے حافظوں میں تاریخ کے وہ مناظر ہیں جو برابر ذکر کرتا رہا ہوں آپ کے سامنے, تو پھر بس ایک منظر, ایک منظر ذکر کر دوں, اس سے زیادہ آج اب مجھ میں طاقت نہیں ہے. کیا قیامت کا منظر ہے, کیا قیامت کا منظر ہے. یہ کوئی شاعرانہ تخیل نہیں ہے عزیزوں, یہ کوئی خطیبانہ مبالغہ نہیں ہے, یہ ٹھوس حقیقت ہے, ٹھوس حقیقت. آقا حسین آپ پر سلام, آپ نے صبح عاشور سے عصر عاشور تک لاشیں اٹھائے اور آپ نے یہ اہتمام کیا, آپ کا یہ جلال تھا, آپ کا یہ روب تھا,
آپ کی یہ ہیبت تھی، آپ کی یہ حکمت تھی، آپ کے جیتے جی کسی کا سر قلم نہیں ہوا۔ ادھر گھوڑے سے شہید زمین پر آتا تھا، حسین اور حسین کے اصحاب جا کر اس شہید کو لے آتے تھے۔ اگر اہل بیت سے ہوتا تھا تو اہل بیت کے خیمے میں راشا رکھا جاتا تھا، اور اگر اصحاب میں سے ہوتا تھا تو ایک بڑے خیمے میں فسطاط میں لا کے رکھ دیا جاتا تھا، اور جب تک حسین زندہ رہے کسی کا سر قلم نہیں ہوا، کسی کا سر قلم نہیں ہوا، بجز ایک یا دو سر جس کا تذکرہ ہو چکا ہے کہ ام وہب کے سامنے وہب کا سر کاٹ کر دشمنوں نے پھینک دیا، اور ام وہب نے یہ کہہ کر واپس کر دیا، ہم اللہ کی راہ میں جب قربان کر دیتے ہیں تو واپس نہیں لیتے، ہمارا سلام ہو آقا آپ پر، مگر بتائیے زینب نے کتنا بڑا امتحان دیا ہے، رباب نے کتنا بڑا امتحان دیا ہے، لیلہ نے کتنا بڑا امتحان دیا ہے۔ جیسے ہی اکبر کے سینے پہ برچی لگی، آقا آپ پہنچ گئے، اکبر کا لاشا اٹھا کر لے آئے خیمے میں، یعنی آپ نے اپنی آنکھوں سے اکبر کا گلا کٹتے ہوئے نہیں دیکھا، اکبر کا سر قلم ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، یہ منظر تو لیلہ نے دیکھا۔ یہ منظر بعد شہادت حسین، حسین کو ذبح ہوتے ہوئے زینب نے دیکھا، صرف حسین کو نہیں، حسین کے علاوہ 18 جوانان بنی ہاشم کم سے کم، سب کے سر بیویوں کے سامنے قلم کیے گئے، یعنی اور محمد کا لاشا حسین لے آئے تھے، اور محمد کے سر زینب کے سامنے قلم ہو رہے ہیں، ہاشم کا سر ام فروا کے سامنے قلم ہو رہا ہے، اکبر کا سر ام لیلا کے سامنے قلم ہو رہا ہے، اصحاب کے سر بھی قلم ہو رہے ہیں، بیویاں دیکھ رہی ہیں۔ کیا قیامت کی عصر تھی عصر عاشورا، کیا قیامت کی شام تھی شام غریبہ، اور اس کے باوجود امام کی شان صبر و استقامت کیا ہے، کس طرح اتمام حجت کر رہے ہیں، ادھر نو کے نیزہ پر بابا کا سر قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، ادھر تپتی ہوئی ریت اور تپتی ہوئی جلتی ہوئی سلگتی ہوئی راکھ پر سجدہ کر کے سید سجاد، وہ سجدہ کر رہے ہیں جسے مورخین نے لکھا، مخالفین نے لکھا، پوری شام غریبہ ایک سجدے میں گزار دی سید سجاد، لا الہ الا اللہ حقا حقا، لا الہ الا اللہ ایمانا و تصدیقا، لا الہ الا اللہ عبودیتا و رقا، سجدت لک یا رب تعبدا و رقا، پوری رات تحلیل تسبیح تحمید تمجید، پوری رات سجدے میں گزار دی۔ کیسی رات؟ کوئی خوشی کی رات تھی؟ کوئی مسرت کی رات تھی؟ کیسی قیامت کی رات؟ کس طرح ذکر خدا میں مسلسل سجدے میں گزاری ہے سید سجاد نے؟ سید سجاد سجدے میں ہیں اور زینب جلے ہوئے خیمے کی تناب لے کر تلایا پھر رہی ہے، ایک ایک بچے کو شمار کر رہی ہے، ایک ایک بچے کو دلاسا دے رہی ہے، کوئی بلک بلک کے رو رہا ہے تو تسلی دے رہی ہے، کوئی بے چینی کا اظہار کر رہا ہے تو اسے اطمینان دلا رہی ہے، کیا نفس مطمئنہ کی بیٹی ہے، کیا نفس مطمئنہ کی بہن ہے، خود زینب کیسا نفس مطمئنہ رکھتی ہے، اس کی نظیر تاریخ آدم و عالم نہیں پیش کر سکتی۔ کیا امتحان دیا ہے زینب نے، اور ہاں بس اب دو واقعات کی طرف اشارہ کر دوں، ہمارے بزرگ علماء اور ذاکرین آقا حسین ان واقعات کو نقل کرتے چلے آ رہے ہیں، اور اس لیے ہم اسے تواتر کا درجہ دے سکتے ہیں۔ میں اس موقع پر ایک جملہ عرض کر دوں، عالم عرب کے عظیم الشان خطیب شیخ عبد الزہرا الکعبی سے کسی نے کہا
کہ بہت سے واقعات جو آپ حضرات پڑھتے ہیں یہ کتابوں میں نہیں ملتے یا ان شروع میں کتابوں میں نہیں ملتے جو شروع میں لکھی گئیں. برجستہ انہوں نے جواب دیا، سنو یہ سانحہ ہمارے گھر کا ہے. یہ واقعہ ہمارے گھر کا ہے نا، ہمیں معلوم ہے دہن بدہن سینہ بسینہ کیا کیا قیامتیں گزری. مورخین تو حکومت وقت کے زیر اثر رہے ہمیشہ، وہ کیسے تمام واقعات لکھ سکتے تھے. بس یہ دو واقعے کی طرف اشارہ کر دوں اور پھر آپ خوب ماتم کریں گے، آپ پرسا دیں گے، اس وقت پرسا دینے میں کوتا ہی نہ ہو. بس یہ دو واقعات ہیں، چھوٹے چھوٹے دو واقعات، اور آپ سب کے حافظوں میں ہیں. زینب تلایا پھر رہی تھیں اور شمار کر رہی تھی بچوں کو. اس میں کچھ بچے ایسے تھے جنہیں زینب یہ سمجھی کہ روتے روتے سو گئے ہیں، مگر جب اٹھایا تو معلوم ہوا انتقال کر چکے ہیں. کسی بچے کے اوپر گھوڑوں کی ٹاپیں پڑ رہی تھیں. اور کسی بچے کو دشمنوں نے خیمے کو لوٹتے وقت تلوار سے قتل کیا تھا. تاریخ میں موجود ہے، یہ تاریخ میں موجود ہے. حضرت عقیل ابن ابی طالب کا ایک پوتا، چھوٹا سا پوتا، جس کی ماں خیمے میں موجود تھی. جس وقت خیمے لوٹے جا رہے تھے، ایک مرتبہ یہ بچہ سہم کے جا کے ایک عمود خیمہ سے لپٹ کے کھڑا ہو گیا. خیمے میں جو شقی داخل ہوا، اس نے دیکھا ماں سہمی ہوئی دوسری طرف کھڑی ہے، یہ بچہ سہما ہوا عمود خیمہ سے لپٹا ہوا ہے. اس نے تلوار کھینچی، ماں کی نگاہوں کے سامنے بچے کو دو ٹکڑے کر کے. شدت تشنگی سے ریت، جلتی ہوئی ریت ہٹاتے تھے، اور جب کچھ خنک ریت نکلتی تھی اس پہ سینہ رکھ دیتے تھے، اور سینہ رکھا تو پھر ان کی آنکھیں ایسی بند ہوئی کہ پھر نہ کھولی. زینب ان سب کو سمیٹ رہی ہے، سب کو جمع کر رہی ہے. اب زینب کی پریشانی اس وقت بڑھی جب وہ بچی نظر نہیں آئی. اس کے لیے حسین نے جاتے جاتے خاص وصیت کی تھی، در خیمہ سے نکلتے ہوئے بہن زینب میں جا رہا ہوں، یہ میری بچی میرے سینے پہ سونے والی، اس کا خیال رکھنا. جب زینب کو وہ بچی نہیں نظر آئی، بس بے چین ہو کر مقتل کی طرف چلی. اے بیٹی سکینہ، اے بیٹی سکینہ، گواہ ہو، مجھے آواز دو. ایک مرتبہ نشیب سے آواز آئی، بیٹی کی نہیں، بہن نے بھائی کی آواز سنی، میری بہن زینب. ارے بیٹی سکینہ میرے پاس ہے، سہمی ہوئی ہے، سو گئی ہے، اسے نیند آ گئی ہے، میں بہن آ کر یہاں سے لے جا. زینب آگے بڑھی، نشیب تک پہنچی، اس بچی کو اٹھایا، سینے سے لگایا، لا کر وہیں بھی لٹا دیا جہاں سب بچے لیٹے ہوئے تھے. پھر زینب تلایا پھرنے لگی. یہاں پر اس روایت کا اشارہ کروں جو اہل معرفت نقل کرتے آئے ہیں. زینب تلایا پھر رہی ہے، ایک مرتبہ دیکھا کوئی سوار آ رہا ہے. اب زینب کو جلال آیا، آگے بڑھی. اے سوار واپس چلا جا، خیمے جل چکے، آل رسول لٹ چکے، جو کچھ خیمے میں تھا سب لوٹ لیا گیا. اب بچے ہیں نیم جان بچے، یہ ابھی سوئے ہیں. میں تجھ سے التجا کرتی ہوں، واپس چلا جا. وہ سوار قریب آتا گیا، اب یہ زینب ہے،
آگے بڑھ کے لے جا میں فرش پہ ہاتھ ڈال دیا. یہ وہی زینب ہے جب حسین رخصت ہو رہے تھے نا, آخری رخصت خیمے سے نکلے تو حسین ہمیشہ گھوڑے پہ سوار ہوتے تھے تو تنہا نہیں ہوتے تھے, عباس ہوتے تھے, اکبر ہوتے تھے, اول محمد ہوتے تھے, غلام ہوتے تھے, خدمتگار ہوتے تھے جو آقا حسین کی زین پکڑتے تھے, رکاب پکڑتے تھے, آقا سوار ہوتے تھے. مگر عصر عاشورا جب حسین گئے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ کوئی نہیں تھا جو سوار کرتا.